درود شریف پڑھیں اللهم صل على محمد النبي الامي وعلى اله وسلم تسلیما. سب سے پہلے تو میں مبارکبادی پیش کرتا ہوں اپنے عزیز دوست اور ہماری اس محفل کے کنوینر جنہوں نے رات دن محنت کر کے ہماری اس محفل کو سجایا، قاری عبدالحفیظ صاحب چشتی ماشاءاللہ بہت خوبصورت پروگرام سجایا. آپ حضرات علماء کرام کے بیانات سے مستفید ہو رہے ہیں، اللہ ان کی اس کاوش کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. حکم ملا ہے قاری صاحب کا، حکم ہے حضرت خواجہ اجمیری علیہ الرحمہ کے حوالے سے کچھ پڑھنے کا، میں وہاں تک جلدی سے پہنچتا ہوں لیکن ایک مطلب پڑھتا ہوں تاکہ تھوڑا سا آپ اس کے لیے تیار ہو. توجہ رکھنا جی توجہ رکھنا کہ وطن باہ کا منظر بنورانی گلیاں نورانی گلیاں دکھا دے خدا دیکھنا چاہتا ہوں. وہ تیرا کمل نورانی گلیاں دکھا دے خدا دیکھنا چاہتا ہوں. وہ تیرا کمل مہکتا وہ گلشن کے تختی وہ گلیاں مہکتا وہ گلشن کے تختی وہ گلیاں دکھا دے ذرا دیکھنا مہکتا وہ دکھا دے سجا دیکھنا چاہتا ہوں. اور بہت پیارا شعر سنیے گا. وہ روزے کی چالی وہ اڑتے کبوتر وہ آقا کی مسجد کے میلاد منبر شعر چھوڑتا ہوں، ہفتے کا شعر پڑھ کے جلدی اس کلام پہ پہنچتا ہوں جس کے لیے ہمارے قاری صاحب نے مجھے حکم دیا. سنیے گا. کوئی میرا پیغام لے جائے کیوں کر میرا خود ارادہ گھر پہ پہنچ جا کر کروں پیش تارک میں ناتے قیم کروں پیش تارک میں ناتے قیم
کرتی وہ کلیاں دکھا دے خدا دیکھنا چاہتا ایک مطلع دو شیر ہمارا یہ جو عنوان ہے حضرت خواجہ جبیری اس عنوان سے مطلع دو شیر بنتا ہوں ہمارے قاری عبدالحسیب صاحب جو ہماری اس محفل کے کنوینر ہیں میں پھر ایک مرتبہ دل کی گہرائیوں سے مبارک بادی پیش کرتا ہوں اللہ اپنے اس کاوش کو کہ جہاں ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو آپ کے لاڈلے صحابہ کی سیرت کو اور اولیاء اللہ کی سیرت کو سماعت فرما رہے ہیں مطلع حضرت کرتا ہوں سنیے گا کہ بھارت میں نہیں ہے بس توجہ خاری صاحب آپ نے لکھ کے دیئے میں پڑھ رہا ہوں میری تھوڑی کمزوری ہے کہ میں دیکھ کر کے نہیں پڑھ رہا ہوں لیکن میں انشاءاللہ کوشش کر رہا ہوں سنیں کہ بھارت میں نہیں ہے بس بھارت میں نہیں ہے بس چرچا میں خواجہ کا بھارت میں نہیں ہے بس چرچا میرے خواجہ کا چلتا ہے جہاں پر میری سکہ میرے خواجہ بھارت میں نہیں ہے بس چرچا میرے خواجہ کا چلتا ہے جہاں پر میری سکہ میرے خواجہ بھارت میں نہیں ہے بس چرچا میرے خواجہ کا چلتا ہے جہاں پر میری سکہ میرے خواجہ کا کیا بات ہے زشیر دیکھئے گا کیا شان ہے حضرت اجمیری علیہ الرحمہ کی سنیے گا کہ زہرہ کے دلانے توجہ زہرہ کے دلانے ہے در کے وہ پیارے زہرہ کے وہ پیارے ہے در کے دلانے زہرہ کے وہ پیارے ہے در کے دلانے زہرہ کے وہ پیارے محبوب دو عالم ہے محبوب دو عالم ہے محبوب دو عالم ہے نانا میرے خواجہ محبوب دو عالم ہے نانا میرے محبوب دو عالم ہے نانا میرے خواجہ چلتا ہے جہاں بھر میں سکہ میرے خواجہ ہمارے نعمت ملہ جی صاحب جو قاری عبدالحفیظ صاحب کہ دایاں ہاتھ نہیں بلکہ سب کچھ ان کا ہے ٹھیک ہے نا ہمارے ملہ جی قاری عبدالحفیظ صاحب ان کے ساتھ میں ہمارے مبلو صاحب اور دیگر تمام یہاں کے بزرگ ان کی یہ محنتیں ہیں جو کبھی پودے کی شکل میں تھے ہمارے یہ بھیا بیٹھے ہوئے ہے نا یہ بھی ماشاءاللہ قاری صاحب کے شانہ بشانہ رہتے ہیں قدوئی نگر کے تمام نوجوانوں کو بھی مبارک وادی پیش کرتا ہوں جن کا خاص کردار اس پروگرام میں جانے جاتا ہے کبھی یہ پروگرام ایک پودے کی شکل میں ہوتا تھا لیکن آج یہ پروگرام ایک گلشن کی شکل اختیار کر چکا ہے اللہ سب کی اس کاوش کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے سنیے گا کہ ہے زہرہ کے دلارے ہیں زہرہ کے دلارے ہیں محبوب دو عالم ہے محبوب دو عالم ہے محبوب دو عالم ہے نانا میرے خواجہ چلتا ہے جہاں پر سکہ میرے خواجہ محبوب دو عالم ہے نانا میرے خواجہ چلتا ہے جہاں پر سکہ میرے خواجہ چلتا ہے جہاں پر سکہ میرے خواجہ کا بھارت میں نہیں ہے بس چرچا میرے خواجہ کا ڈاکٹر صاحب ایک شعر آپ کے لئے پڑھتا ہوں سنیے گا عظمت میرے خواجہ کی توجہ رکھنا آپ کے دل کی کیا کہتے ہیں جو کیفیت تھی آپ بہت پریشان تھے لیکن میں اس کیفیت کو اپنے اسی سیدھا سے بہن کروں گا سنیں کہ عظمت میرے خواجہ کی عظمت میرے خواجہ کی کوئی کیسے گھٹائے گا عظمت میرے خواجہ کی کوئی کیسے گھٹائے گا
خدا سے محبوب خدا سے محبوب خدا سے اس شان خواجہ کرتا کرتا میرے خواجہ کا محبوب خدا سے رشتہ میرا خواجہ کا چلتا ہے جہاں بھر میں سکہ میرے خواجہ کا عظمت میرے خواجہ کی کوئی کیسے گھٹا پا ہے عظمت میرے خواجہ کی کوئی کیسے گھٹا پا ہے عظمت میرے خواجہ کی کوئی کیسے گھٹا پائے محبوب خدا سے محبوب خدا سے رشتہ میرے خواجہ کا کرتا ہے جہاں بھر میں سکہ میرے خواجہ کا بہت عمدہ بہت عمدہ بس کریں پڑھتے رہیے زندہ باد ایک کلام جو بھی پرسوں لکھا ٹھیک ہے نا میرا دل چاہ رہا جب ہمارے حضرت یہاں تشریف فرما ہم سب کے محترم ہم سب کے قائد ہم سب کے دلبر حضرت مولانا انعام محمد صاحب دامت برکاتہ اللہ علیہ حضرت تشریف فرما جب آپ اتنا اچھا سن رہے تو میرا دل چاہ رہا کہ وہ نیا کلام جو بھی پرسوں لکھا میں نے کل ایک جگہ پر آرام میں پڑھا لیکن میں دیکھنا چاہتا ہوں کہ آپ کس طرح اس کو سنتے ہیں پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں نے آپ کو شعر سنائے حضرت خواجہ اجمیری علیہ رحمہ کی شان میں آپ نے شعر سنے اللہ کی محبت کو سلام چھوٹی سی منقبت آقا کے لاڈلے صحابہ آقا کے لاڈلے یار جن کی تربیت میرے آقا نے فرمائی آقا کے پیارے صحابہ کی شان میں ایک مطلع دو تین منزل سے پڑھتا ہوں جگہ لیتا ہوں ہمارا ایمان ہے کہ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے تمام صحابہ کل بھی زندہ باد تھے آج بھی زندہ باد ہیں اور ہمیشہ زندہ باد رہیں گے انشاءاللہ میرے آقا کے تمام صحابہ کل بھی عالی شان تھے آج بھی عالی شان ہیں اور قیامت تک عالی شان رہیں گے انشاءاللہ یہی سے میں نے ایک مطلب اٹھانے کی کوشش کی ہے سنیے گا توجہ رکھنا کہ بات رسل جاؤ کہ بات رسل جاؤ روح زمین پر بات رسل جاؤ روح زمین پر سب سے بڑے زیشان صحابہ آل شاہد صحابہ آل شاہد صحابہ آل شاہد گلشن دیگے مہک رہے ہیں گلشن دیگے مہک رہے ہیں گلشن دیگے مہک رہے ہیں سارے حسین گلدان صحابہ آل شاہد صحابہ آل شاہد صحابہ آل شان بند حاضر کرتا ہوں سنیے گا کہ میرے نبی قرآن اگر ہے میرے نبی قرآن اگر ہے سارے صحابہ پارے عظمت کے وہ منارے ہیں عظمت کے وہ منارے ہیں پیار نبی ہے چاند اگر تو پیار نبی ہے چاند اگر تو سارے صحابہ تارے ہیں آقا کے وہ دلارے ہیں آقا کے وہ دلارے ہیں میرے نبی ہے چاند اگر تو سارے صحابہ تارے ہیں آقا کے وہ دلارے ہیں آقا کے وہ دلارے ہیں ارے جن کی عظمت پر شاہد ہے جن کی عظمت پر شاہد ہے جن کی عظمت پر شاہد ہے سنت اور قرآن صحابہ آل شاہد صحابہ آل شاہد صحابہ آل شاہد مفتی طارق جمیل مفتی طارق جمیل ماشاءاللہ ماشاءاللہ اب ایک بول پڑھتا ہوں بہت پیارا سنیے گا کتنی شان نرالی ہے آقا کے لاڈلے صحابہ کی سننا کہ پوچھ لو آج یہ نظاروں سے توجہ کہ پوچھ لو آج یہ نظاروں سے گل گلشن گلزاروں سے
پوچھ لو آج ان ہزاروں سے گل گلشن گلزاروں سے سورج چاند ستاروں سے سورج چاند ستاروں سے سورج چاند ستاروں سے عقل فرد کے درباروں سے عقل فرد کے درباروں سے دریاؤں کی دھاروں سے ذروں سے مہباروں سے ذروں سے مہباروں سے سار جہاں کا ہر خوش منظر سار جہاں کا ہر خوش منظر سار جہاں کا ہر خوش منظر کرتا یہی اعلان صحابہ آل شاہ صحابہ آل شاہ ہم کیوں صحابہ سے اتنی محبت کرتے ہیں توجہ رکھنا یاد کرو تم دین ستیرا یاد کرو تم دین ستیرا وہ لشکر ایمانی جذبہ جن کا طوفانی جذبہ جن کا طوفانی یاد کرو تم دین ستیرا وہ لشکر ایمانی جذبہ جن کا طوفانی جذبہ جن کا طوفانی جن کے خوف سے کانپ اٹھاتا جن کے خوف سے کانپ اٹھاتا جن کے آنکھ پھیر گھماتا وہ لشکر تھا شیطانی ایسے تھے ان کے سلطانی ایسے تھے ان کے سلطانی جن کے آگے پھیر ہوا تھا وہ لشکر شیطانی ایسے ان کے سلطانی ایسے ان کے سلطانی جن کے نام سے آج بھی دیکھو جن کے نام سے آج بھی دیکھو جن کے نام سے ہل جاتے ہیں باطل کے وہاں صحابہ آل شاہ صحابہ آل شاہ صحابہ آل شاہ آخری بند اس کے بعد مادے کا بند پڑھتا ہوں ایک بند جو میں نے اس کلام میں کل شامل کیا ہے کل لگایا ہے اس وقت عالمی میڈیا پر پرنٹ میڈیا پر ٹیلی ویژن میڈیا پر ایک نام چھایا ہوا ہے جس نے پوری دنیا کے دجالوں کی نکیل ڈالی ہے چند مٹھی بھر کے ہتھوں کو لے کر کے وقت کے دجالوں سے ٹکرا رہا ہے وقت کے دجال جس کے سامنے خاک چھان رہے ہیں ابو عبیدہ اس کا نام ہے میں نے اس کا نسب اور اس کا تعلق اس بند میں پیش کرنے کی کوشش کی توجہ رکھنا توجہ رکھنا توجہ رکھنا قاری عبد الحسین صاحب آپ کے جذبے کو سلام آپ کے حوالے سے یہ خوبصورت بند آپ کی عدالت میں پہنچاتا ہوں سنیے گا کہ ابو عبیدہ بن جراح کے توجہ رکھنا کہ ابو عبیدہ بن جراح کے ابو عبیدہ بن جراح کے فاروق مت والے ہیں فاروق مت والے ہیں اب عبیدہ بن جراح کے وہ تو سار جیانے فاروق مت والے ہیں فاروق مت والے ہیں باطل سے وہ کل بھی لڑے تھے باطل سے وہ کل بھی لڑے تھے باطل سے وہ کل بھی لڑے تھے مورچے اب بھی سنبھالے آنکھوں میں آنکھیں ڈالے ہیں آنکھوں میں آنکھیں ڈالے ہیں باطل سے وہ کل بھی لڑے تھے باطل سے وہ کل بھی لڑے تھے مورچے اب بھی سنبھالے آنکھوں میں آنکھیں ڈالے ہیں آنکھوں میں آنکھیں ڈالے ہیں ہیں وہ صحابہ کے دیوانے ہیں وہ صحابہ کے دیوانے ہیں وہ صحابہ کے دیوانے اقصا پہ قربان صحابہ آل شاہ صحابہ آل شاہ دعاوں کے ساتھ ہفتے کا بند جلدی سے پڑھتا ہوں جگہ لیتا ہوں سنے گا
کہ تارک آؤ مدح صحابہ کرتے رہے ہم صبح و شام ہو جائیں ہم علی مقام کہ تارک آؤ مدح صحابہ کرتے رہے ہم صبح و شام ہو جائیں ہم علی مقام ہو جائیں ہم علی مقام جن کو پیار نبی نے سنوارا جن کو پیار نبی نے سنوارا جن کو پیار نبی نے سنوارا بن جائے ہم ان کے غلام چاہے ہو وہ خاص چاہے ہو وہ خاص تارک آؤ مدح صحابہ کرتے رہے ہم صبح و شام بن جائے ہم عالی مقام جن کو سوارا پیار نبی نے جن کو سوارا پیار نبی نے ہو جائے ہم ان کے غلام چاہے ہو وہ خاص چاہے ہو وہ خاص جن کی سنا کے آج بھی دیکھو سنا کے آج بھی نغمے جن کی سنا کے آج بھی نغمے کہتا ہے قرآن صحابہ آل شان صحابہ آل شان صحابہ آل شان بہت رسول جو روح زمین پر بہت رسول جو روح زمین پر سب سے بڑے زیشان صحابہ آل شان صحابہ آل شان کل کھلے گلشن کھلے باغ تیرا ساد رہے باغ پاں جاتے ہیں گلشن تیرا باد رہے قاری عبد الحفیظ صاحب کا شکریہ نعمت مولا جی صاحب کا شکریہ کمیٹی کے تمام ذمہ داران کا دل کی گہرائیوں سے شکریہ آپ سب کو دل کی گہرائیوں سے مبارک بادی پیش کرتا ہوں اللہ رب العزت آپ اس کاوش کو کی بارگاہ میں قبول فرمائے اب بس حضرت تشریف فرما حضرت کا بیان اور حضرت کے بیان پر ہی انشاءاللہ دعا ہو جائے درخواست یہ ہے کہ آپ نے جو نورانی ماحول بنایا انشاءاللہ ہم لوگ اس ماحول کو باقی رکھیں گے حضرت کی دعائیں لیں گے انشاءاللہ اس کے بعد انشاءاللہ ہم سے جائیں گے ٹھیک ہے السلام علیکم